सच्ची तो ऐसा नहीं हो सकता, धोखा हो सकता है। महाराज मैं सच कहती हूँ, आपके तोता ही हुआ है। ऐसा नहीं है, मैं कहती हूँ नहीं, मैं ये बता रहा हूँ तोता नहीं हो सकता, धोखा हो सकता है। मैं सच कहती हूँ महाराज, आपके तोता ही हुआ है। मैं बताऊँ? बोली क्या बात है? किस किसी के लिए धोखा है? किसके के लिए? सुन, yeah.
बैठा हुआ महाराज सुनिए बाबा। जी बीड़ी भी नहीं ले आगे
बोले बाबा वो था बंद रहा जो तो बीजी बंद रहा बोले बाबा चेला कर ले फिर मकड़े का चेला बनाएगा ससुरा दूने मुझके जंदरा का अच्छा बेटी बनाओ चेला कर लिया चेला कर लिया आगे ना जा गुरुजी उसका नाम था कृपा ना देना कृपा कृपा अच्छा फिर वो तो चेला कर लिया कर लिया फिर थोड़े दिन बाद में एक तरह की त्रिया चुकर तू आई है माई की बेटी आ गई बोली बाबा चेली कर ले माकड़े की चेली बनेगी सभी बेगे जल्दी रहेगी जड़े मैंने वह चेली कर ली है उसका नाम था दया ठीक बेटी अभी हम हो गए तीन तीन हो गए मैं तो थे चेला तो हो गया कृपा और चेली होगी दया आपस में दोनों का मन फया कलड़ी में घी तरा ठीक शमा के सूट नया अच्छा ओ कृपा उस दाने लेके घर में बाड़े गले रहे हो देखिए गुरुजी मैं ऐसी नहीं हूँ मैं आपके पास रहूंगी आपकी सेवा करूंगी सेवा हाँ भाई मैंने दिखता नहीं स्टम मेरे हाथ में पकड़ा था करो गुरुजी मेरे को रखो जाओ बेटी ठहरिए गुरुजी क्या करते हो जरी है चला पार दिया गिल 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 लगी है गुरुजी डांट ले अपना शाम के बर्तन है एक काम कर बेटी हाँ बोलिए ये शाम के बर्तन है इन्हें ठा के गंगा जी मांज रहा ठीक है ठीक है गुरुजी जाती हूँ मैं चली बे ठीक है गुरुजी ये पतीली तो बहुत काली और इस देखिए या और इमे घोड़ी का मुंह तो टारू में वो रानी फूल का वार वहां से बर्तन मांगने के लिए चल दी वही संदूक जिसमें लड़का नॉर्थन बंद था वो दरिया में बैठा हुआ आ रहा था रानी ने जलता बढ़ के वो संदूक कंठारे पे लगा लिया तो खोल के देखती वह लड़का नॉर्थन दोनों अंगूठे चूसता है मिलता रानी को अरे मेरे लाल तू मेरे को कहां मिला मिला भी तो बहुत दुखी हूं मैं फलर बहुत परेशान हूं घेरे खोल के संदूक देखी करे
دنیا کا گانا کتا دادا لکھمی ٹنڈت کا گیان سب تے چھوٹی بیٹا مانگے پامن کی دبانے بولے گے صندوق دیکھی وہ رانی نے اٹھا کے لڑکا کنہرے سے لگا لیا اور جا کے وہ لڑکا اندھے سادھو کے گوڑے میں بٹھا دیا جس کے درشن ہونے سے اندھے سادھو کے نیتر ایک دم کھل جاتے ہیں گرو جی آدیش آدیش گرو جی بیٹی لے جوڑی کر ایک چیز دوں گی طرح اے برتن ہے اندر دیکھنا ہے نہیں برتن نہیں ایک چیز اور سے ہے اور کے لیے یہ لے جوڑی کر مچھی مچھی دنی پکڑ لائی نہیں گرو جی ارے کینے رو دسا دی دیا لے لو گرو جی اے بھائی یہ تو بہت بھوک شالی نہ بھاگ شالی لڑکا ہے دیکھیں گرو جی یہ وہی لڑکا ہے دیکھو بیٹی یہ کتنا بھاگ شالی لڑکا ہے اس کے لیتے ہی گود میں میرے نیتر کھل گئے بیٹی کھل گئے ان اور دکھا جائے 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 رہے ان کے دو کھل جاتا ہے ان کے دونے مچ جائیں گے آئے ہاں گرو جی ایک بات بتا کہ یوں ناک بھی تیرے پہ ناک بھی میرے پہ اوٹ بھی تیرے پہ اوٹ بھی میرے پہ ارے بھائی آنکھ بھی تیرے پہ آنکھ بھی میرے پہ یہ چتڑ پھجی میں کیوں کرو گے گرو جی سن میرا بیٹا بڑھیا سترا یہ لاٹ کر لو کر لے دلی دکھا دوں نہ نہ ڈر جا گا اے سن بندہ ہوگا پہ دیکھ رہے دیکھ رہے چھوڑے ترا دادا بیٹا دیکھ رہے چھوڑے ترے کاکا بیٹھے دیکھ رہے چھوڑے ترے تاؤ بیٹھے دیکھ رہے چھوڑے ترے ماما بیٹھے بیٹی ایک کام کرو کیا اس کو تھوک لگا کے چچی کا دودھ پلا دوں ایک تاؤ چیز دے اس نے بھی کھا لے گا بالکل تیرا لڑکا مل گیا بیٹی ہاں بالکل جاؤ اس کو لے کر اپنا چلی جاؤ نہیں گرو جی میں وہاں پہ نہیں جاؤں گی راجیہ کے لوگ یہ کہیں گے کہ کسی کا لڑکا یہ اٹھا کے لے آئی ہے میں آپ کے پاس رہوں گی یہ جوان ہو جائے گا تب اپنے راجیہ میں لے جاؤں گی تو ایک کام کرو بیٹی رو سو موت رو ٹھیک ہے ٹھیک ہے وہ رانی وہاں کھٹیا میں بڑھ کے رول لگی اور اپنے بیٹے سے کہنے لگی بیٹا اگر جو تیرے پتا کے پاس ہوتا تو پتہ نہیں کتنی خوشیاں مناتے اور کتنا دان پن کرتے کیا کہنے لگی رانی اور سبل میں ہوتا باپ تیرا جی بیا تڑوے سٹے کروڑوں روپیہ خرچ کر پیتا
9 करोड़ का फायदा होगा व्यापार के अंदर।
منی لال سے لڑکے نو رتن کو مار دے تو تجھے 9 کروڑ کا منافع ہوگا سنی بگے ہاں شیر جی کڑو کیا بات ہے آکاش بانی نہیں سنی کیسے ہے آکاش بانی ہوئی کیسے ہوئی لڑکے نو رتن نہ مار دو اچھا 18 کروڑ کا پتا ہوگا ٹھیک ہے لالا جی نورتن کا کیا مارنا ہے پھر مارے گا نورتن تو ایسا مار دیجا آنکھ میں تو مار توڑ کے مار دیا ہوگا اچھا اور چلیں اچھا ایک کام کریں گے ہاں اور وشی کا نوندہ دیا گئے ٹھیک ہے ارے گنگا جی میں جو ڈبو کو مار دیا کون پوچھے کون پوچھے صحیح بات ہے اچھا چلو ایک کام کر رہے ہاں بولو منیم کے ہاں جا کے آواز مارنے کو نورتن لگا دیا رہے ٹھیک ہے ہاں بھائی نورتن رام رام آئیے آئیے رانا جی رام رام بھائی کیسے آیا ہے شیر جی بھی آیا ہے کون تھا منی لال کہاں ہے اندر بلا گیا شیر جی آج آ رہے آ جاؤ چلو مل لو لالا جی رام رام لالا جی نورتن لالا جی نورتن لالا جی نورتن ارے مولی کھچڑی کا ڈگا کے کچھ لالا جی یہ بتاؤ کہ تم یہاں کٹیا کے اوپر کیسے آگے نورتن ہاں بھائی تیرا نندا ہمارا نندا کے جیمنا ہے میرے ارے تو یعنی کہ جیمنا ہے ہاں اور مر لینا ہے ہو تیرا لینا ہے بات سن لے میں ایسے نہیں چلوں گا اور کیوں کرے چل پڑوں گا لیکن اپنی ماں سے پوچھ کے چلوں گا میں ماں بھی ہے لیڈر ہے پہلے تا دیدا دیرا خیال دار منی ہاں شیر جی وہ تھوڑا بیٹھے کی بات ہے تکلیف ہے کچھ ہاں تکلیف ہے ایک کام کریں کیا بات ہے گلے چلیں گے دن دیکھیں گے میں پوچھ بات ہوں چل ارے میں پوچھ بات ہوں اچھا چل بھائی ماتا جی نمسکار نمسکار ریچو میں میں کریا کی بات ہے ماں ہاں وہ بڑھیا گا رہا بڑھیا گا بڑھیا گا ہاں کس ہے ہلے بھائی بورا بار ہلے بھائی مریم کے ہلے بھائی دادی چور کی رہے ہاں دادی چور کی بھائی وہ بڑھیا گے کیوں کر بولا ہے ارے کیا کہ ہے یہ سن لے کے گئے پھر جب پہلے الوائی کا فون آ رہا ہے ہاں ہاں بولو بھائی صاحب ایک بار بات کرو بھائی صاحب میں تھوڑا رول دے رہا ہوں یہ راجی ہے ہاں دادی ہاں بھائی بھائی نے گال دے ہمارا جیمنا ہے ہیں جیمنا ہے ارے کون سو تم ہے بنیا گئے اور پربوجا گلا رہی ہے کہ بنیا کے سو او کلر دیکھ کے بات نہ کرے بھائی بات ایسے ہے کہ ہم ہاں ستری ہم تو جمع کراجی میں نہیں کرتے کسی کا چھتری نہ بھی کمین کیا کر گا ایک سال میں تو کھا لینا چاہیے نہ بھائی اچھا رے نو بتا کیا کیا بنا رہا کیا تم نے لڈی بیڈولا رے کیا کہا ہے لڈو کہے لڈو ارے لڈو ہاں لڈو بنا رہے لڈو دادی بلدانا بو رے کیا کہا ہے دادی گلدانا اچھا اور بھائی دادی گلابا منے گلاب جامنے ہاں گلاب جامنے بولے نہ بنا رہے اچھا گلاب جامنے اور دادی بلوا شریفو کیا حلوا پوری حلوا پوری ارے بھائی تو داں بول رہے سر دادی بلے پیچھے یا کیا کہہ رہے دادی جلیبی کہہ جلیبی ارے جلیبی بھی ارے جلیبی کے چھوٹی دادی اور جو 8 گھنٹہ سے کا چکر اتنی بڑی اور تیرے بگے سب جلیبی اٹھا ہے اور تو تو ایک ساتھ میں پھر لے گی یاری ماں ہاں بھائی کوئی بات نہ گال دے بنیا گا روس جا میں بہت جلدی آؤں گا چلوں گا چلوں گا بڑی آگے چلوں گا ماں بھائی بات ایسی ہے یہ بات نہ گال دے کہ میرے لڑکیوں کو لے جاؤ لیکن اس کو یہیں چھوڑ کے جانا ہے ہاں جسا لے جاؤ اسا چھوڑ جائیو اس نے اور اس میں پنچر کر کے لاؤں گا چلو پنچر ہے آجا چلو بھائی نورتن ہاں چلو بڑی آگے دادی ہاں بھائی بھائی تا کٹورا دے دے ریٹ کٹورا دے دے مان کے لاؤ گا کٹورا کی ایک رہ گئی ہو تیرا پروسہ نہیں لاؤں گے گے رے بھائی رہا دے منہ کے لینے بھائی نورتن لالا جی یہ گنگا جی لا گیا ہے یہ گنگا جی آگی ہے انوبا آ رہے ہیں لاگے بہتر کے رہے تیرا کہنے کا مطلب یہ ہے مطلب کی اترا کہنے کا ناگے نالے اس شیڑے پانی میں ریشیا موسم میں اور سن لے بانی آگے سیڑے پانی میں داس تے میری مارے میرا منہ بھی کونے دھو کے دیکھ رکھا میری یہ بات اس آپریشن کروا رہے گے میں نہ سکتا ہوں کیوں نہ ہوگا گرم تو پانی ہو صابن تیل ہو تولیا کچا ہو کولگیٹ برش ہو الگ سے باتھ روم ہو باتھ روم اس میں ہوں گا باقی سیڑے پانی میں نہیں بے بے لے نہ رہا نہ پکڑ رہا باتھ روم ہمارا اپ کھاٹ رہا کے نہ لائے ایسا نہ کرو پانی آگے گرے گے مارو گے مارو گے جان تو مارو گے نواؤ گے نواؤں گے شیلے پانی میں کونہ نہ ہوں ارے شیلے پانی میں لانا پڑے گا بھائی یارے ٹھنڈے ہے جل میں متنا گیرو میرے
جلبي او میں اٹھا دیتا ہوں پوری تو